दोस्तों आज 13 रमज़ान इतवार के दिन रब्बी करीम के एक नाम और सूरह इखलास का एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अगर कोई बंदा रमज़ान की 13 तारीख इतवार के दिन ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लेता है तो जो सारी पुकारता है तो रब की ज़ात अपनी बेनियाजी से इतना नवाजती है कि बंदे को खुद भी समझ में नहीं आती ये रिस्क, ये दौलत, ये कामयाबियाँ कहाँ कहाँ से आ रही हैं। अल्लाह समद का मतलब है कि अल्लाह बेनियाज है। आज बेनियाजी की छोटी सी मिसाल दूंगा आपको। आपके गिर्द बहुत से लोग ऐसे हैं जो लाखों करोड़ों के मालिक हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां, बड़ी बड़ी जायदादें हैं, बड़े बड़े कारोबार हैं। ये सब रब की देन है। इसे रब की बेनियाजी कहते हैं कि जब कभी रब की ज़ात देने पर आती है, जब रब की ज़ात अपनी बेनियाजी पर आती है, ना शक्लें देखती है ना आमाल देखती है और छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देती है। आपने अल्लाह समद को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। ये 13 रमज़ान इतवार के दिन का खास अमल खास तरीके से बता रहा हूँ। आपने इसी तरह से इस अमल को पढ़ना है। छोटी सी गलती कुताही की कोई गुंजाइश नहीं, क्योंकि जब कोई खास वजीफा किसी खास मकसद के लिए किसी खास दिन में पढ़ा जाता है तो उसकी कबूलियत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। अल्लाह समद एक बार हो गया, अल्लाह समद 2 बार हो गया, अल्लाह समद 3 बार हो गया। इस तरह से आपने अल्लाह समद को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। सिर्फ 11 बार पढ़ना है और 11 बार अल्लाह समद पढ़ते दौरान आपने किसी से कोई बात नहीं करनी, न कोई आपसे बात करेगा। इंशाअल्लाह सिर्फ 11 बार अल्लाह समद पढ़ने से अगर आपकी 11 हाजात को, 11 मकासिद को, 11 ख्वाहिशात को भी जहन में रखकर बैठोगे तो इंशाअल्लाह आपकी 11 हाजात, 11 मकासिद, 11 ख्वाहिशात इंशाअल्लाह पूरी हो जाएंगी। जिसको यकीन नहीं आता वो सिर्फ एक बार अल्लाह समद का ये खास वजीफा बताए गए तरीके से 13 रमज़ान इतवार के दिन पढ़कर देख ले। इंशाअल्लाह आप रब की बेनियाजी से माला माल हो जाएंगे और रब इतना नवाजेगा कि दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये रब के कमालात हैं, ये रब के मौजज़ात हैं कि मौका पर बंदे को रहमतों बरकतों से अपनी बेनियाजी से माला माल करता है। आज अल्लाह समद से अगर पूरे साल के रिस्क का इंतजाम हो जाए, पूरे साल की खुशियां मिल जाएं, पूरे साल के तमाम की तमाम मुसीबतों परेशानियों का खात्मा हो जाए तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। आपने 13 रमज़ान इतवार के दिन अल्लाह समद को बताए गए तरीके से पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो आपको सूरह इखलास का वजीफा पढ़ना है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि अल्लाह समद को जितनी तवज्जो, ध्यान, खुलूस नीयत से पढ़ा जाएगा उतना ही ज्यादा फायदा होगा। आज हमारे वजीफों की सबसे बड़ी नाकाम होने की वजह यह है कि हम वजीफा तो पढ़ते हैं, सामने टीवी, ड्रामे और लोगों से बातें चल रही होती हैं। ये अमल रमज़ान के अमाल में से मुस्तनद और मुजरब अमाल में से एक है। इसलिए आपने तवज्जो, ध्यान और डूब कर ये वजीफा पढ़ना है। अल्लाह समद को 11 बार पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने दूसरे नंबर पर सूरह इखलास पढ़नी है। सूरह इखलास कुरान मजीद की एक ऐसी लाडली सूरत है जो रब की वहदानियत बयान करती है, रब की बेनियाजी को बयान करती है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना वो किसी का बाप है ना वो किसी का बेटा है और उसका कोई हमसर नहीं। आपने सूरह इखलास को अपने मकसद को जहन में रखकर पढ़ना है। सूरह इखलास एक बार पढ़ने से 10 कुरान मजीद के पारों का सवाब मिलता है और 3 बार सूरह इखलास पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब मिलता है। अगर आज एक नेकी पर 70 नेकियां मिल रही हैं, आज 1 लाख पर 70 लाख के इनामात दिए जा रहे हैं, तो रमजान के महीने में सिर्फ 10 बार सूरह इखलास पढ़ने से आपकी 10 हाजात पूरी हो जाएंगी, 10 ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी, 10 मकासिद इंशाअल्लाह पूरे हो जाएंगे। 10 बार सूरह इखलास पढ़ने से आप खुद हिसाब लगा लें कि कितने कुरान मजीद का सवाब मिलेगा। सूरह इखलास रब की वहदानियत का जिक्र है और जब कोई बंदा सूरह इखलास को 1 बार पढ़ता है, रब की ज़ात फरिश्तों से पूछती है कि ये कौन रब को राजी कर रहा है, कौन रब की वहदानियत का जिक्र कर रहा है, कौन इस बात का इकरार कर रहा है कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना वो किसी का बाप है और ना वो किसी का बेटा है और उसका कोई हमसर नहीं। याद रखिएगा कि जो शिर्क करता है, जो अल्लाह के खिलाफ किसी को ठहराता है, उसकी जहन्नुम में भी माफी नहीं और जो रब की वहदानियत बयान करता है उसके लिए इतने बड़े बड़े इनामात हैं। जो इस बात का इकरार करता है कि अल्लाह एक है, वही हर शय पे कादिर है, उसकी मर्जी के बगैर पत्ता भी हिल नहीं सकता। रब की ज़ात उस बंदे को इतने इनामात से नवाजती है कि वो बंदा खुद हैरान रह जाता है कि ये कामयाबियां कहां कहां से आ रही हैं। अल्लाह वालों, सूरह इखलास पर इतने बड़े बड़े इनामात हैं, इतनी बड़ी बड़ी ख्वाहिशात हैं, इतने बड़े बड़े खजानों की नवाजिशें हैं कि अगर बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी।
صرف آپ نے 13 رمضان اتوار کے دن توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ توجہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ رب کریم نے چاہا تو صرف 10 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے آپ رب کریم سے جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے وہ انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ 10 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے 10 کی 10 حاجات، 10 کی 10 خواہشات انشاءاللہ غیب سے پوری ہو جائیں گی۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج رمضان کے 13ویں روزے اتوار کے دن صرف 10 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے مل جائے گا انشاءاللہ۔ اور آج سورہ اخلاص پڑھتے دوران رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ آپ کی مانگی گئی ہر دعا انشاءاللہ قبول ہو جائے گی، ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ غیبی فرشتے رزق اور دولت کے خزانے لے کر آپ کے قدموں میں آ جائیں گے۔ اللہ والوں، وہ لوگ جو آپ کی غربت کا تماشا بناتے ہیں، آپ کو تانے دیتے ہیں، آپ کو برا بھلا کہتے ہیں، آج 13 رمضان اتوار کے دن اللہ الصمد اور سورہ اخلاص کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھتے ساتھ ہی آپ تو کیا آپ کے گھر کا بچہ بھی دولت مند بن جائے گا۔ جس دکان پر گاہک نہیں آتے، دکان پر گاہکوں کا رش لگ جائے گا۔ بند کاروبار میں ترقی، عروج اور کامیابی کے لیے پڑھ لو۔ زندگی کے کسی بھی مسئلے میں آپ مجبور ہیں، لاچار ہیں، بے بس ہیں، آپ کو کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا، تو آج 13 رمضان اتوار کے دن رب کی ذات خود بخود آپ کو کامیابی کی طرف لے جائے گی، اور یہ کامیابی ایسی ہوگی جو کبھی نہ ختم ہوگی۔ آج 13 رمضان اتوار کے دن میں نے آپ کے حوالے اللہ الصمد اور سورہ اخلاص کا یہ وظیفہ بتایا۔ میرے بتانے میں، سمجھانے میں وقت لگا، لیکن آپ کے پڑھنے میں صرف چند منٹ لگیں گے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے، صرف اس لیے تاکہ آپ سے کسی بھی غلطی کوتاہی کی وجہ سے یہ وظیفہ ضائع نہ ہو جائے۔ یہ موقع سال میں ایک بار ملتا ہے، یہ موقع ہاتھ سے نکل گیا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ اب یہ 2 اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے توجہ سے، اور یہ عمل اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ نے آخر میں ایک قرآنی آیت پڑھنی ہے، کیونکہ یہ رمضان کا دوسرا عشرہ ہے، بخشش کا عشرہ ہے۔ جب کوئی انسان اس دنیا سے جاتا ہے تو ہمارے منہ سے بے ساختہ نکلتا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، بے ساختہ نکل جاتا ہے۔ آج انا للہ و انا الیہ راجعون کا یہ خاص وظیفہ پڑھ کر دیکھیے گا، جس کا مطلب ہے کہ اللہ، ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ انشاءاللہ انا للہ و انا الیہ راجعون کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو، رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں 13 رمضان اتوار کے دن یہ ایسا طاقتور وظیفہ سینے کا راز آپ کے حوالے کیا ہے کہ جس کو پڑھنے کے بعد آپ رب کریم سے جس حاجت کو لے کر بیٹھیں گے وہ انشاءاللہ اگر میرے رب نے چاہا تو وہ پوری ہو کر رہے گی۔ اب انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا کس طرح ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ آپ نے اس طرح پڑھنا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون ایک بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون 2 بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ یہ آیت صرف 11 بار پڑھتے دوران ہی آپ کی ہر حاجت انشاءاللہ پوری ہو جائے گی، آپ کی ہر خواہش پوری ہو جائے گی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون رب کو راضی کرنے کا ایک ایسا راز ہے۔ رب فرماتا ہے کہ جب کوئی بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اے اللہ ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے، تو رب فرشتوں سے کہتا ہے کہ میں اس بندے سے راضی ہوں۔ اس فانی دنیا میں انا للہ و انا الیہ راجعون کا اقرار کر رہا ہے، یہ جو مانگتا ہے اسے عطا کر دو، جتنا مانگتا ہے عطا کر دو، جیسا مانگتا ہے جھولیاں بھر دو۔ اگر آپ بھی اپنی خواہشات کو پورا کرانا چاہتے ہیں، اپنی حاجات کو پورا کرانا چاہتے ہیں، من پسند نوکری، شادی، زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کے لیے 13 رمضان اتوار کے دن یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے لازمی پڑھیے گا۔ یہ 3 اعمال پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔
اللہ والو وظیفہ مکمل ہوتے ہی دونوں ہاتھ جوڑ کر آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے آنکھوں میں آنسو لیے آپ جو مانگیں گے، جتنا مانگیں گے، رب کی ذات غیب سے نوازے گی۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی نیک دعاؤں اور تمناؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ۔